مذبذبين بين ذلك لا إلى هؤلاء ولا إلى هؤلاء ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الكافرين أولياء من دون المؤمنين أتريدون أن تجعلوا لله عليكم سلطانا مبينا إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا إلا الذين تابوا وأصلحوا واعتصموا بالله وأخلصوا دينهم لله فأولئك مع المؤمنين وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما البتہ منافق دغا بازی کرتے ہیں اللہ سے اور وہی ان کو دغا دے گا اور جب کھڑے ہو نماز کو تو کھڑے ہو ہارے جی سے لوگوں کی دکھانے کو اور یاد نہ کرے اللہ کو مگر تھوڑا سا ادھر میں لٹکتے ہیں دونوں کے بیچ میں نہ ان کی طرف اور نہ ان کی طرف اور جس کو گمراہ کرے اللہ تو ہرگز نہ پاوے گا تو اس کے واسطے کہیں راہ اے ایمان والو نہ بناؤ کافروں کو اپنا رفیق اپنا دوست مسلمانوں کو چھوڑ کر کیا لینا چاہتے ہو اپنے اوپر اللہ کا الزام صریح بے شک منافق ہیں سب سے نیچے درجے میں دوزخ کے اور ہرگز نہ پاوے گا تو ان کے واسطے کوئی مددگار مگر جنہوں نے توبہ کی اور اپنی اصلاح کی اور مضبوط پکڑا اللہ کو اور خالص حکم بردار ہوئے اللہ کے سو وہ ہیں ایمان والوں کے ساتھ اور جلد دے گا اللہ ایمان والوں کو بڑا ثواب کیا کرے گا اللہ تم کو عذاب دے کر اگر تم حق کو مانو اور یقین رکھو اور اللہ قدردان ہے سب کچھ جاننے والا ہے منافقین کے کردار کا تذکرہ چل رہا ہے اللہ رب العزت نے یہ تذکرے ہمارے سامنے بیان فرمائے اللہ رب العزت کا بڑا احسان ہے اگر یہ علامتیں معلوم نہ ہوتی تو ہم کیسے بچ سکتے تھے ان بری باتوں سے اللہ رب العزت نے ہم کو بتلایا کہ یہ منافقین کی نشانیاں ہیں ان کی علامتیں ہیں ایمان کے خلاف ہے اور یہ ان کو بہت بڑا نقصان پہنچانے والی ہے اگر تم بھی ان بری عادتوں کو اپنے اندر پیدا کرو گے تو تمہارا ایمان بھی ڈاوا ڈول ہو جائے گا نہ ادھر کا رہے گا اور نہ ادھر کا رہے گا اللہ رب العزت نے منافقین کے کردار کا تذکرہ کرتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ منافق اپنے دل میں یہ خیال کرتے ہیں کہ وہ اللہ رب العزت کو دھوکہ دے دیں گے حالانکہ وہ اللہ رب العزت کو کیا دھوکہ دے دھوکہ تو اس کو دیا جا سکتا ہے کہ جو نہ جانتا ہو جس کو کچھ علم نہ ہو جس کو کچھ پتہ نہ ہو دھوکہ تو اس کو دیا جا سکتا ہے لیکن اللہ رب العزت تو تمام چیزوں کو جاننے والے اور سینوں کے بھیدوں سے واقف ہے اس لیے وہ اللہ رب العزت کو قطعاً دھوکہ نہیں دے سکتے ہاں وہ اپنے خیال میں یہ سمجھتے ہیں کہ ہم جیسے مسلمان کو دھوکہ دے رہے ہیں اپنے کفر کو چھپا رہے ہیں اور ایمان کو ظاہر کر رہے ہیں وہ اپنے دل میں یہ بھی سوچ رہے ہیں کہ ہم اللہ کو بھی دھوکہ دے رہے ہیں حالانکہ ان کی یہ سوچ بالکل غلط ہے اللہ رب العزت تمام چیزوں کو جاننے والے ہیں وہ اپنی سوچ کو بدلے ورنہ کیا ہوگا وَهُوَ خَادِعُهُمْ اللہ رب العزت ان کے کاموں کی سزا ان کے کرتوتوں کی سزا ان کو خود دے دے گا کیوں اس لیے کہ اللہ رب العزت کو تمام باتوں کا علم ہے دھوکہ کس طرح دیتے ہیں مسلمانوں کو تو دھوکہ دینے کی کوشش کرتے ہیں کہ نمازوں میں آ گئے روزے رکھ لیے حج کر لیا بلکہ حج تو اس وقت تک فرض نہیں تھا دکھاوے کے لیے حج کر لیا بعد کے منافقوں نے یا اسی طرح جہاد کے اندر شریک ہو گئے وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم اللہ کو بھی دھوکہ دے دیں گے اللہ کو دھوکہ وہ نہیں دے سکتے اللہ نے فرمایا
کہ وہ کیسے دھوکہ دینے کی کوشش کرتے ہیں. وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَى, کہ جب وہ نماز پڑھنے کے لیے آتے ہیں تو بالکل سستی کے ساتھ آتے ہیں, چستی خشوع خضوع ان کی نمازوں میں نہیں ہوتا. یاد رکھیں کہ انسان کی نماز میں خشوع خضوع اس وقت پیدا ہوگا کہ جب کہ انسان کا عقیدہ بہت مضبوط ہوگا, اللہ رب العزت کے اوپر ایمان بہت مضبوط ہوگا. چونکہ ان کا ایمان ہی نہیں ہے اس لیے ان کی نماز بھی نہیں ہے. تو سستی کے ساتھ نماز پڑھنا یہ منافقین کی علامت ہے. حدیث مبارکہ میں واضح طور پر ان کی نماز سے بچنے کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اتقی صلاۃ المنافق, اتقی صلاۃ المنافق, اتقی صلاۃ المنافق, کہ اے مسلمانوں منافقوں کی نماز سے بچو, منافقوں کی نماز سے بچو, منافقوں کی نماز سے بچو. معلوم کیا گیا, اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم منافق کی نماز کون سی ہے؟ تو آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا, ذرا دل کے کانوں سے سنیں, آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ منافق کی نماز یہ ہے کہ وہ سورج کے نکلنے کا انتظار کرتا رہتا ہے کہ کب طلوع ہونے میں تھوڑا سا وقت باقی ہو اور میں جلدی جلدی جاؤں اور بھاگ دوڑ کر وضو کروں اور دو رکعت فرض نماز پڑھ لوں فجر کی, اور عصر کی نماز میں اس کی حالت یہ ہوتی ہے کہ وہ سورج کے غروب ہونے کے انتظار میں رہتا ہے کہ جب سورج غروب ہونے کے قریب ہوگا میں جاؤں گا اور جلدی جلدی نماز پڑھوں گا. یعنی منافق کی نماز یہ ہے کہ وہ نماز کو وقت اور بے وقت پڑھتا ہے. مسلمان کی نماز تو یہ ہے کہ وہ نماز پڑھیں اور وقت پر پڑھیں اور جماعت کے ساتھ پڑھیں. اب ہم اپنے گریبان کے اندر جھانک کر دیکھیں کہ کہیں ہماری عادت یہ تو نہیں ہو گئی کہ ہم بھی اسی انتظار میں لگے رہتے ہو کہ ابھی تو وقت باقی ہے, ابھی وقت باقی ہے, پڑھ لیں گے پڑھ لیں گے پڑھ لیں گے. اگر ایسی نماز ہماری ہے تو خدا را اس نماز, ایسی نماز پڑھنے سے اپنے آپ کو بچائیے گا اور مسلمانوں والی نماز پڑھنے کی عادت ڈالیے گا. آج ہماری حالت یہی ہے, فجر کی نماز میں تو رکعت چھوڑنا فرض عین سمجھ رکھا ہے کہ فجر کی نماز میں تو گویا کہ رکعت چھٹتی ہی ہے, اس لیے جب سوچ ایسی بنا دی تو حالت بھی یہی ہے کہ اکثریت ایسے لوگوں کی ہے, یہی نہیں بلکہ اکثر علاقوں میں یہی کہ فجر کی نمازوں میں رکعت چھوٹنی ضروری ہے, گویا کہ انہیں ضروری سمجھ لیا. حالانکہ اگر وہ اپنی سوچ کو ذرا سی تبدیل کر دے کہ نہیں نہیں مجھے نماز جماعت کے کھڑا ہونے سے 15 منٹ پہلے اٹھنا ہے, اب آپ بتلائے کہ 15 منٹ میں انسان کیا کر سکتا ہے, کتنی نیند لے لے گا وہ. لیکن اگر وہ 15 منٹ پہلے اٹھنے کی عادت بنا لے تو وہ اپنی ضروریات سے ہی فارغ ہو سکتا ہے اور نماز بھی جماعت کے ساتھ پڑھ سکتا ہے. لیکن عادت چونکہ بنی ہوئی ہے کہ نہیں نہیں ہم کو تو جماعت کے وقت اٹھنا ہے, پھر بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ ضرورت پوری کرنے میں وقت لگ جاتا ہے جس کی وجہ سے نماز قضا ہو جاتی ہے. تو یہ منافقوں کی نشانی ہے. آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ من ترک صلاۃ العصر, کہ جس شخص نے عصر کی نماز کو جان بوجھ کر چھوڑ دیا, فَكَأَنَّمَا وُتِرَ أَهْلُهُ وَمَالُهُ, تو گویا کہ اس نے اپنا اتنا بڑا نقصان کر لیا کہ اس کے گھر والے بھی فوت ہو گئے ہو اور اس کا مال بھی ختم ہو گیا ہو. اب آپ اندازہ لگائیں کہ وہ بندہ کہ جس کے گھر والے اس کے سامنے فوت ہو گئے ہو, مر چکے ہو اور اس کا گھر بار بھی اجاڑ دیا گیا ہو, یہ کتنا بڑا صدمہ ہوتا ہے. عصر کی نماز چھوڑنے کے بارے میں نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے یہ ارشاد فرمایا کہ عصر کی نماز کا چھوڑنا ایسا ہی ہے کہ جیسے اس کے تمام گھر والے وفات پا چکے ہوں اور اس کا تمام مال اس سے لوٹ لیا گیا ہو, اسے چھین لیا گیا ہو. اس لیے ہم اپنی نمازوں کے اندر خشوع خضوع پیدا کریں اور منافقوں کی نماز سے اپنے آپ کو بچائیں, اپنے ایمان کو مضبوط کریں اور نمازوں کی طرف خاص طور سے دھیان دیں.
وقت پر نماز پڑھیں. یراؤن الناس, وہ لوگوں کو دکھانے کے لیے نماز پڑھتے ہیں. لوگوں کے دکھانے کا مطلب یہ ہے کہ اگر لوگ یعنی سامنے ہیں, دیکھنے والے موجود ہیں تو نماز پڑھ لی, اور اگر کوئی کہنے سننے والا نہیں ہے تو نماز چھوڑ دی. یہاں علماء نے ایک عجیب و غریب بات لکھی ہے کہ مسلم معاشرہ ایسا معاشرہ ہونا چاہیے کہ وہ نماز ضرور بھی ضرور پڑھنے والے ہوں. مسلم معاشرہ ہی اس کو کہا جا سکتا ہے کہ جس کا ہر فرد نماز کے اندر شامل ہو اور مسجد کے اندر نماز پڑھنے والا ہو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں چونکہ مسلمان اس کی وہی سمجھا جاتا تھا کہ جو مسجد کے اندر آ کر نماز پڑھا کرتا تھا, جو مسجد کے اندر آ کر نماز نہیں پڑھتا تھا وہ یا تو منافق تھا یا کافر تھا. اس لیے منافقین لوگوں کو دکھانے کے لیے نماز پڑھا کرتے تھے کہ تاکہ یہ ہم کو مسلمان سمجھے, اور اندر سے وہ کافر ہوتے تھے. تیسری برائی ان کی اللہ رب العزت نے یہ بیان فرمائی کہ ولا یذکرون اللہ الا قلیلا, یہ نماز سستی کے ساتھ پڑھتے ہیں اور نماز لوگوں کو دکھانے کے لیے پڑھتے ہیں اور اللہ رب العزت کو یاد بہت کم کرتے ہیں. مسلمان کی تو صفت یہ ہوتی ہے کہ الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلى جنوبهم, مسلمان تو وہ ہے کہ جو اللہ رب العزت کو کھڑے ہونے کی حالت میں, بیٹھے ہونے کی حالت میں, لیٹے ہونے کی حالت میں یاد کرتے ہیں, یعنی ہر وقت ان کے دل میں اللہ رب العزت کی یاد ہوتی ہے. اور جو اللہ رب العزت کو بہت کم یاد کرتے ہیں وہ منافقین ہوتے ہیں. اب ہم ذرا اندازہ لگائے کہ ہمارے 24 گھنٹوں میں کتنا وقت ایسا گزرتا ہے کہ جن وقتوں میں ہمارا اللہ ہمارے سامنے موجود رہتا ہو. اللہ کو یاد کرنے کی عادت ہم بالکل بھول گئے, چھوڑ دیا ہم نے اللہ کو یاد کرنا. اسی کا نتیجہ اور اسی کا رزلٹ یہ ہے کہ جب ہم نماز پڑھنے کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو جن برائیوں سے ہمارا دل بھرا ہوا ہوتا ہے وہی برائی ہمارے دل سے چھلکتی ہے. عربی کا مقولہ ہے کہ برتن سے وہی چھلکتا ہے کہ جو برتن کے اندر ہو. اگر برتن کے اندر دودھ ہوگا تو دودھ چھلکے گا, اس کے اندر سے پانی نہیں چھلکے گا اور شہد نہیں چھلکے گا. اگر پانی ہوگا تو پانی ہی چھلکے گا. اسی طرح اگر ہمارے دل میں اللہ رب العزت کی یاد ہوگی تو جب ہم نماز کے اندر کھڑے ہوں گے تو اللہ رب العزت کی یاد سے ہمارا دل منور ہو جائے گا. اور اگر ہمارے 24 گھنٹے اللہ کی یاد سے غفلت کے ساتھ گزرتے ہوں تو پھر ہمارے دل سے دنیا ہی کی محبت اور دنیا ہی کی سوچ چھلکے گی. اس لیے ہم اللہ رب العزت کو بھی بہت زیادہ یاد کرنے والے ہوں. مذبذبین بین ذلک لا الہ الا ولا الہ الا, وہ ادھر میں لٹکتے ہیں, نہ ادھر کے ہیں نہ ادھر کے ہیں, نہ خدا ہی ملا نہ وصال صنم, نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے, نہ وہ کافروں کے ساتھ ہے اور نہ مشرکوں کے ساتھ, نہ مسلمانوں کے ساتھ ہے. علماء کرام نے مؤمن کافر اور منافق کی ایک عجیب و غریب مثال لکھی ہے. انہوں نے کہا کہ مؤمن اور کافر اور منافق کی مثال یہ ہے کہ وہ تینوں ایک دریا پر جا کر کھڑے ہو جائے اور ایک ہمت کر کے, عزم کر کے, پختہ ارادہ کر کے اس کے اندر چھلانگ لگا دے اور وہ مضبوطی کے ساتھ اس کے اندر تیر کر اس دریا کو پار کر دے. اور دوسرا وہ ہے کہ جو ڈر کی وجہ سے, خوف کی وجہ سے دریا کے اسی کنارے پر کھڑا رہے. اور تیسرا وہ ہے کہ جو دریا کے اندر چھلانگ تو لگا دے لیکن بیچ دریا کے اندر کھڑا ہو جائے. اب مسلمان اس کو, وہ پار کرنے والا بندہ اس کو آواز لگائے کہ آپ ذرا حوصلہ کرو, ارادہ کرو, ہمت کرو, آپ میرے تک آ جاؤ. اور یہ ادھر کا کھڑا ہوا بندہ کہے کہ کیوں تم ہلاکت کی طرف جا رہے ہو, آپ ادھر آ جاؤ. ابھی یہی بات چل رہی ہو اور ایک موج آ جائے
اور اس کو بہا کر لے جائے۔ مومن کی مثال وہ ہے کہ جو دریا کو پار کر دیتا ہے اپنے ایمان کے بلبوتے پہ، اور کافر وہ ہے کہ جو ہلاکت کے اندر کھڑا ہوا ہے، اور منافق وہ ہے کہ جو نہ اس کی بات پر لبیک کہتا ہے اور نہ اس کی بات پر لبیک کہتا ہے، ایک موج آتی ہے اور اس کو بہا کر لے جاتی ہے۔ اسی طرح قیامت کے دن اللہ رب العزت کی سزا کی موج اس کے اوپر آئے گی اور اس کو جہنم کے خطرناک گڑھے کے اندر ڈال دے گی۔ اسی لیے اللہ نے فرمایا کہ نہ وہ ادھر کے ہیں نہ وہ ادھر کے ہیں۔ مسلمانوں کو تو مضبوط مسلمان ہونا چاہیے، اپنے ایمان کا کھل کر اظہار کرنا چاہیے۔ وَمَن يُضْلِلِ اللَّهُ فَلَن تَجِدَ لَهُ سَبِيلًا، اور جس کو گمراہ کرے اللہ تو ہرگز نہ پاوے گا تو اس کے واسطے کہیں سے راہ۔ یہاں ایک سوال پیدا ہوتا ہے، اللہ رب العزت خود ارشاد فرما رہے ہیں کہ جس کو اللہ گمراہ کر دے تو اس کو کوئی بھی راستہ دکھلانے والا نہیں ہے۔ تو اس سے پتا چلا کہ اللہ رب العزت، نعوذ باللہ، ظاہری بات یہ سمجھ میں آ رہی ہے کہ اللہ رب العزت ہی لوگوں کو گمراہ کرتے ہیں، لیکن اللہ رب العزت نے دوسری آیت میں فرمایا کہ فلما زاغوا ازاغ اللہ قلوبهم، کہ جب انسان خود ہی ٹیڑھے راستے پر چلتے ہیں تو اللہ رب العزت بھی ان کے دل کو ٹیڑھا کر دیتے ہیں، چلو تم اسی راستے پر چلو۔ نولیہ ما تولا ونسلیہ جہنم، جب انسان میرے راستے سے پیٹھ پھیرتا ہے، مجھ سے دور بستا ہے، میرے گھر میں آنے کی کوشش نہیں کرتا، تو پھر میں بھی اس کو اسی راستے پر چلا دیتا ہوں، حتیٰ کہ ایک دن آئے گا کہ میں اس کو اوندھے منہ گھسیٹ کر جہنم کے اندر داخل کر دوں گا۔ اللہ تو فرماتے ہیں فمن شاء فلیؤمن ومن شاء فلیکفر، کہ جو چاہے مسلمان ہو جائے، جو چاہے کفر اختیار کر لے، یہ انسانوں تمہارے اختیار میں ہیں، تم جیسا راستہ چنو گے اللہ رب العزت تمہاری اسی راستے کے اوپر رہنمائی کر دیں گے۔ اگر ایمان والوں کے راستے پر چلو گے ایسے ہی راستہ تم کو نظر آئے گا، اور اگر تم کافروں کے راستے پر چلو گے تو تم کو وہی راستہ اپنے سامنے نظر آئے گا۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے بزرگوں کے نقش قدم پر چلیں، تاکہ اللہ رب العزت ہم کو سیدھے راستے پر استقامت کے ساتھ جمائے رکھے۔ یہ زمانہ بہت خطرناک ہے۔ میں رات ہی اپنے حضرت پیر ذوالفقار صاحب نقشبندی مدظ اللہ العالی کا بیان سن رہا تھا، انہوں نے ایک عجیب و غریب بات بتلائی اور حقیقتاً اس بات نے رونگٹے کھڑے کر دیے۔ حضرت نے کہا کہ آج کا زمانہ ایسے شر اور فتنوں کا زمانہ ہے کہ جس کے دل میں احد پہاڑ کی طرح مضبوط ایمان ہے، اس کا ایمان احد پہاڑ کی طرح ہے، وہ بھی ڈر رہے ہیں کہ کہیں اللہ رب العزت ہمارے کسی عمل کی وجہ سے یا کسی فتنے کے اندر مبتلا کرنے کی وجہ سے ہم کو گمراہ نہ کر دے۔ تو حضرت فرماتے ہیں کہ ہم جیسے عام انسانوں کی کیا حالت ہوگی کہ جب وہ بندے کہ جن کے پاس احد پہاڑ کی طرح مضبوط ایمان ہے وہ بھی ڈر رہے ہیں، ہم کو تو کتنی زیادہ فکر کرنے کی ضرورت ہے اپنے ایمان کی، لیکن ہم کو ذرہ برابر بھی فکر نہیں ہے۔ اس لیے ہم اپنے بزرگوں کے نقش قدم پر چلیں اور حد سے زیادہ اپنے ایمان کی فکر کریں۔ فتنوں کا زمانہ ہے، شر کا زمانہ ہے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک زمانہ آئے گا صبح کو انسان اٹھے گا تو مسلمان ہوگا، شام کو سوئے گا تو کافر ہو جائے گا، شام کو سوگا مسلمان ہوگا اور صبح کو اٹھے گا مرتد ہو جائے گا۔ وہ زمانہ اب آ رہا ہے، اس لیے ان فتنوں کے زمانے میں اپنے ایمان کو ذرا مضبوطی کے ساتھ پکڑے رہیں، اور اپنے ایمان کے بارے میں بہت زیادہ ڈرتا رہے، فکر کرتا رہے کہ کہیں اللہ رب العزت کسی برے عمل کی وجہ سے ہم سے ایمان کی دولت سے نہ چھین لے۔ اس لیے اللہ رب العزت سے دعا کرتا رہے اہدنا الصراط المستقیم، اے اللہ ہم کو سیدھے راستے پر جمائے رکھیے گا۔ تو اللہ نے فرمایا کہ جس کو اللہ گمراہ کر دے اس کو کوئی راستہ دکھلانے والا نہیں ہے، اس لیے اللہ ہی سے ہم سیدھا راستہ مانگتے رہے۔ یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا الکافرین، اے ایمان والو کافروں کو اپنا دلی دوست نہ بناؤ، معاملات کی حد تک ان سے تعلق رکھنے کی اجازت ہے، اگر تم ان سے دلی دوست ان کو دل و دوست بناؤ گے اور ان سے مضبوط تعلق پیدا کرو گے، مسلمانوں کے بھید ان کو جا کر بتلاؤ گے اور اسلام کی کمزوریاں ان کے سامنے بتلاؤ گے، ظاہر کرو گے کہ اسلام کے اندر تو یہ کمزوری ہے، اسلام کے اندر تو وہ کمزوری ہے، حالانکہ مسلمان کی سمجھ میں خود کمزوری ہے، اسلام کے اندر کسی قسم کی کوئی
کمزوری نہیں ہو سکتی. اگر تم اس حد تک کافروں کے ساتھ اپنی دوستی بناؤ گے تو یاد رکھو کہ کہیں یہ دوستی تمہارے خلاف حجت نہ بن جائے اور اللہ رب العزت کہہ دے کہ تم نے تو دنیا کے اندر کافروں کے ساتھ دوستی لگائی تھی، اس وجہ سے ہم تم کو جہنم کے اندر داخل کر رہے ہیں. اسی دلیل کی بنا پر اللہ رب العزت تم کو جہنم میں نہ ڈال دے، اس لیے اس بات سے بھی مسلمان بچتے رہیں. اللہ فرماتے ہیں اتریدون ان تجعلوا للہ علیکم سلطانا مبینا، کیا تم چاہتے ہو اپنے اوپر اللہ کا الزام صریح کہ جب قیامت کا دن ہو اور اللہ رب العزت کہہ دے کہ تم نے تو ان سے دوستی کی تھی، اس لیے اب تمہارا حشر بھی انہی کے ساتھ ہوگا. ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، جو لوگ اپنے ایمان کو ظاہر کرتے ہیں کفر کو چھپاتے ہیں، منافقین ان کا ٹھکانہ بہت خطرناک ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جہنم کے 7 درجات ہیں جن کو درک کہتے ہیں. سب سے اوپرلے درجے پر، سب سے اوپرلے حصے پر وہ مسلمان ہوں گے کہ جن کے اعمال برے ہوں گے. مسلمان تو ہوں گے، امت محمدیہ میں سے بھی ہوں گے، اور ان کے اعمال برے ہوں گے، ان کے اعمال خراب ہوں گے. اللہ رب العزت ہم سب کی ایسی جگہ پر جانے سے حفاظت فرمائے. تو سب سے اوپرلے درجے پر مسلمان ہوں گے بدعملی کرنے والے، اور اس سے نیچے درجے پر عیسائی ہوں گے، اس سے نیچے درجے پر یہودی ہوں گے، اور اس کے بعد مجوسی ہوں گے، اس کے بعد مشرک ہوں گے، اور اس کے بعد ستاروں اور سورج کو پوجنے والے ہوں گے، اور سب سے نیچے درجے میں منافقین ہوں گے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی روایت ہے کہ ایسی سزا ان کو اللہ رب العزت دیں گے کہ صندوقوں کے اندر ان کو پیک کر دیں گے، ان کو اس کے اندر داخل کریں گے، حالانکہ وہ لوہے کا ہوگا لیکن جیسے ہی وہ آگ کو پکڑے گا تو وہ پورے کا پورا صندوق آگ کا بن جائے گا. وہاں ان کا کوئی مددگار نہیں ہوگا، وہاں کوئی ان کی سننے والا نہیں ہوگا، وہاں وہ چیخیں گے، پکاریں گے، آنسو بہائیں گے، لیکن وہاں ان کا کوئی سننے والا نہیں ہوگا، کوئی ان کا مددگار نہیں ہوگا. اس لیے جو اپنے ایمان کو فروخت کر رہے ہیں چند دن دنیا کے اندر عیش و عشرت کے لیے، ان کو چاہیے کہ وہ اپنے ایمان کی حد سے زیادہ فکر کرے، منافقت کا اور کفر کا بالکل اظہار نہ کریں. ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، بے شک منافق ہوں گے سب سے نیچے درجے میں دوزخ کے، اور ہرگز نہ پاوے گا تو ان کے واسطے کوئی مددگار، ان کی کوئی سننے والا نہیں ہوگا. لیکن اللہ رب العزت دیکھو کتنے رحیم ہیں، کتنے کریم ہیں. انسان اللہ کا انکار کرتا ہے، رسول کو گالیاں دیتا ہے، قرآن کریم کو مٹانے کی کوشش کرتا ہے، لیکن اللہ رب العزت اتنے رحیم، اتنے کریم ہے کہ اگر انسان کفر کا گناہ کر لے، انسان شرک کا گناہ کر لے، انسان منافقت کا اپنے اندر گناہ کر لے، لیکن جب وہ اللہ رب العزت کے در پہ آئے گا اور سچی توبہ کرے گا، اپنے ایمان کو خالص بنائے گا اور اپنے ایمان کو مضبوطی کے ساتھ پکڑے گا، اللہ رب العزت ان کو بھی معاف فرما دیں گے. اللہ فرماتے ہیں اللہ تم کو عذاب دے کر کیا کرے گا، اللہ کو کیا ضرورت ہے کہ تم کو عذاب دے، لیکن تم خود اعمال ایسے کرتے ہو کہ تم عذاب کے مستحق بن جاتے ہو. اللہ رب العزت تو یہ چاہتے ہیں کہ میرے بندے ایمان کو اپنائیں، اچھے اعمال کو اپنائیں اور جنت کے اندر داخل کرے. علماء نے ایک عجیب و غریب نقطہ لکھا ہے، اللہ رب العزت نے جنت کے 8 دروازے بنائے اور جہنم کے 7 دروازے بنائے. بڑا مکان اس لیے بنایا جاتا ہے کہ اس کے اندر زیادہ انسان حاضر ہوں گے، زیادہ انسان رہے سہیں گے. چھوٹا مکان اس لیے بنایا جاتا ہے کہ چھوٹی سی فیملی ہو. اللہ رب العزت نے جنت کو بڑا اس وجہ سے بنایا کہ زیادہ سے زیادہ انسان جنت کے مستحق ہو اور جنت کے اندر آئے. جہنم کو چھوٹا اس لیے بنایا، تنگ اس لیے بنایا کہ لوگ یہاں نہ آئے، نہ آنے کی کوشش کریں. اللہ فرماتے ہیں الا الذین تابوا واصلحوا، مگر جنہوں نے توبہ کی اور اپنی اصلاح کی اور مضبوط پکڑا اللہ کو اور خالص حکم بردار ہوئے اللہ کے، یعنی اپنے ایمان کو بالکل خالص رکھا، کسی قسم کی کوئی ملاوٹ نہیں ہوئی، فاولائک مع المؤمنین، تو وہ بھی مسلمانوں کے ساتھ ہوں گے. کفر کیا، شرک کیا اور دغا بازی کی، مسلمانوں کو دھوکہ دیا، سب کچھ کر دیا، لیکن اللہ رب العزت کے رحم و کرم پر قربان جائے، اللہ فرماتے ہیں ان کا حشر پھر بھی مسلمانوں کے ساتھ ہوگا. وَسَوْفَ يُؤْتِي اللَّهُ الْمُؤْمِنِينَ أَجْرًا عَظِيمًا، اور جب اللہ رب العزت ان کا حشر مسلمانوں کے ساتھ کر دیں گے تو پھر اللہ ان کو عظیم اجر عطا فرمائیں گے. اللہ ان کے اجر کو
اللہ ان کے اجر کو ان سے محروم نہیں کریں گے، ان سے نہیں چھینیں گے، جو جیسا عمل کرے گا ایسا پائے گا۔ ما یفعل اللہ بعذابکم، کیا کرے گا اللہ تم کو عذاب دے کر، عذاب میں مبتلا کر کے اللہ تم کو کیا کرے گا؟ ان شکرتم، اگر تم حق کو مانو، وآمنتم، اور اللہ رب العزت پر ایمان لاؤ، اللہ کو کیا ضرورت ہے؟ وکان اللہ شاکرن علیما، اور اللہ رب العزت تو قدردان ہے، تم چھوٹا سا عمل کرتے ہو اللہ اس کی بھی قدر کرتے ہیں۔ علماء نے ایک مسئلہ لکھا ہے کہ انسان نماز پڑھے اور نماز کے اندر اس کو بھول لگ جائے، اللہ نے فرمایا میرے بندے سجدے سہو کر لے اور سجدے سہو کے ساتھ نماز پڑھ لے، میں تیری اس نماز کو قبول بھی کروں گا، اس لیے کہ میری ذات ایسی ہے کہ میں انسان کے ہر عمل کی قدر کرتا ہوں۔ حالانکہ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ دنیا کے اندر اس کا ذہن چلا گیا، غفلت کے اندر وہ مبتلا ہو گیا، اب اس کی نماز کو رد کر دیا جاتا، لیکن اللہ نے کہا کہ میرے بندے تو سجدے سہو کر لے، میں تیری اس نماز کو بھی قبول کر لوں گا، اس لیے کہ میں تیرے ہر عمل کی قدر کرنے والا ہوں۔ اللہ رب العزت سے بڑا قدردان کوئی نہیں ہے۔ انسان دوسرے انسان کے ساتھ احسان کرتا ہے، لیکن بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ وہ اس کو گالیاں دیتا ہے۔ انسان دوسرے کی مدد کرتا ہے، بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ وہ اس کو ایسا زخم لگاتا ہے کہ بڑا نقصان پہنچا دیتا ہے، لیکن اللہ رب العزت کی ذات ایسی ہے کہ انسان عمل کرتا ہے، عمل کر کے بھول جاتا ہے، اللہ رب العزت نہ صرف یہ کہ بھولتے ہیں بلکہ اللہ رب العزت اس عمل کو بڑھاتے رہتے ہیں۔ اس لیے اللہ سے بڑا قدردان کوئی نہیں ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے رب کی رضا میں زندگی گزارے، ایمان اور اسلام کے ساتھ زندہ رہے، اور یہی دعا کرتے رہیں، اے اللہ جب تک ہم دنیا کے اندر موجود ہیں ہمارے ایمان کی حفاظت فرما، اور جب ہم اس دنیا سے جائے اللہ رب العزت ایمان کے ساتھ ہم کو اپنے پاس بلا۔ اللہ رب العزت ہم سب کو صحیح عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔